اچھا کہ نماز میں رکعت بھول گئے کہ دو پڑھی ہیں یا تین تو کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں بارہا یہ جواب دیا کہ اگر اس میں پہلی دفعہ زندگی میں یہ شک ہوا ہے تو نماز توڑ دیں, نئے سرے سے پڑھیں, اور اگر بار بار ہوتا ہے تو پھر تحری کریں. تحری کا مطلب اپنے دل سے پوچھیں کہ دو ہوئی ہوں گی یا تین. اگر دل جم جائے, کوئی ایسی علامت ذہن میں آ جائے, مثلا کوئی مخصوص صورتیں پڑھتا ہے پہلی دوسری میں ایک دم یاد آیا کہ یہ والی صورت پڑھی تھی اور تو میں دوسری میں پڑھتا ہوں تو یاد آ گیا, تو اگر دل کسی ایک پر جم جائے تو بس وہی اختیار کریں اور اس میں سجدہ صحو نہیں ہوگا. لیکن اگر دل کسی جانب نہیں جم رہا, کبھی دو کبھی تین کی طرف, تو حکم شرع یہ ہوتا ہے کہ کم والی کو اختیار کر لیں اور آخر میں سجدہ صحو کریں گے. امید ہے کہ تینوں صورتیں آپ کو سمجھ میں آگے ہوں گی.